بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کیسے ہیں تمام دوست احباب؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ آج جناب من آپ کے لیے ایک بڑا پیارا نسخہ لے کے حاضر ہوں۔ تو نسخہ بھی اسی موسم کی مناسبت سے ہے۔ پتہ ہے آپ کو کہ بڑی سخت سردی چل رہی ہے اور بارشیں بھی ابھی تک نہیں ہو رہی، اور جس کی وجہ سے بہت زیادہ خشک، کھانسی کی، نزلہ، زکام، بخار کی کیفیت ہے۔ تو یہ نسخہ بتانے کا جو ہے مقصد وہ صرف ایک ہی ہے کہ آپ لوگ زیادہ تیز ادویات استعمال نہ کریں، جس میں وہ زیادہ تر اینٹی بایوٹک ادویات ہیں اور جو خشک سیرپ ہیں۔ اصل میں زیادہ تر دیکھا یہ گیا کہ آپ کھانسی کا علاج کرتے کرتے اگر بچے خشک سیرپ زیادہ استعمال کرتے ہیں یا بڑے لوگ کوئی کھانسی کا سیرپ زیادہ استعمال کرتے ہیں تو ان کو جو ہے نا وہ کھانسی تو اپنی جگہ پہ موجود رہتی ہے، وقتی افاقہ ضرور ہو جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ دوسری تکلیف یہ ہوتی ہے کہ جسم کے اوپر جو ہے وہ خشک خارش جو الرجی ہوتی ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، یا کوئی معدے کے مسائل شروع ہو جاتے ہیں، جگر کے واردات شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بڑی جو اسی درد کی وجہ سے میں یہ نسخہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تو آپ نے غور سے سننا ہے، بڑا آسان سا نسخہ ہے اور بنانے میں بھی بہت آسان ہے اور اپنی افادیت میں بھی اعلیٰ درجے کا نسخہ ہے۔ تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ میں آپ کے پاس جو ہے نا وہ آسان نسخے لے کے حاضر ہوتا ہوں، کوئی آسان سے ٹوٹکے لے کے حاضر ہوتا ہوں۔ تو اسی وجہ سے آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ چاہیے کہ ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں، شیئر بھی کیا کریں، کمنٹ بھی کیا کریں، جس چیز کی آپ کو ضرورت ہوتی ہے وہ پوچھا بھی کریں۔ فقط آپ لوگوں کے لیے ٹائم نکال کے یہ ویڈیوز جو ہے وہ بنائی جاتی ہیں۔ مزید باتیں کریں گے تو ٹائم ویسٹ ہوگا۔ آپ نسخے کو دیکھیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے لینی ہے جی سرخ مرچ، اچھی نسل کی سرخ مرچ لے لیں آپ، جو آپ کو پسند ہے، ثابت ہی لینی ہے آپ نے، پیسی ہوئی نہیں لینی۔ اور ایک مٹی کا برتن لے لینا ہے، چاہے مٹی کا آپ گلاس لے لیں، کپ لے لیں یا کوئی پیالی وغیرہ لے لیں۔ وہ اس سرخ مرچ کو مٹی کے برتن میں رکھ کے نا آپ نے جلا لینا ہے، اس کی راکھ بن جائے تو اس راکھ میں ایک چٹکی آپ نے لے لینی ہے اور خالص شہد آپ نے ایک چمچ لے لینا ہے۔ آپ نے ایک چمچ خالص شہد لے کے اس میں ایک چٹکی راکھ ملا کے اس کو اچھی طرح ہلا کے آپ نے مریض کو دے دینی ہے۔ اگر اول تو یہ ہے کہ آپ ایک چمچ صبح اور ایک چمچ شام کو دیں، لیکن اگر مریض کو تکلیف زیادہ ہے تو پھر آپ یہ اسی ایک چٹکی کے برابر، یہ دال چنا کے برابر صبح، دوپہر اور شام کو دے دیں۔ انشاءاللہ آپ 2-3 خوراکیں دیں گے تو جتنی زیادہ بھی کھانسی ہوگی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ خشک کھانسی کے لیے بھی بہترین چیز ہے اور خاص طور پہ کالی کھانسی کے لیے بڑی بہترین چیز ہے۔ آپ لوگ بنائیں، یہ بہت اچھا اور شاندار نسخہ ہے اور قابل حکم کا نسخہ ہے، کسی عام بندے کا نسخہ نہیں ہے، بہت زبردست ٹوٹکا بھی ہے یہ۔ تو آپ لوگ بنائیں، استعمال کریں، تو پھر اس کے بعد مجھے ضرور بتائیں۔ اب آپ مجھے اجازت دیں اور اپنی نیک تمناؤں میں مجھے یاد بھی رکھیں۔ اللہ حافظ۔